رسول الله محمد يا حبيب الله محمد رسول الله محمد يا حبيب الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا قال الله تبارك وتعالى في المقام الآخر والذي جاء بالصدق وصدق به صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے قدموں کے ساتھ کوئی ادنا لگا تو وہ اعلیٰ ہو گیا وہ حبیب علیہ السلام کہ جن کے سوا اللہ قریب تک پہنچنے کا اور کوئی رستہ نہیں ہے وہ حبیب علیہ السلام جنہوں نے بھٹکی ہوئی انسانیت کا تعلق خالق حقیقی کے ساتھ جوڑ دیا وہ حبیب علیہ السلام جو اصل ایمان ہے اور مرکز کائنات ہے ناظرین اکرام آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں ایمان اور اسلام جو ARY QTV پر آپ کا اور میرا ہفتہ وار گفتگو کا سلسلہ ہے الحمدللہ اس مہینے کو خاص نسبت حاصل ہے افضل البشر بعد از انبیاء بالتحقیق حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اس مہینے کو خاص نسبت حاصل ہے سیدنا صدیق اکبر کے ساتھ لیکن آج میرا اور آپ کا موضوع حضرت سیدنا صدیق اکبر کی شخصیت آپ کی سیرت کے حوالے سے میں نے آپ سے گفتگو کرنی ہے آپ کی سیرت کے حوالے سے آپ کی زندگی کے حوالے سے میں نے آپ احباب سے گفتگو کرنی ہے اور ناظرین و حاضرین یہ بات یاد رکھیے گا یہ خلافائے راشدین ویسے تو سب صحابہ لیکن خلافائے راشدین یہ اہل اسلام کے ہیروز ہیں یہ اہل اسلام کے آئیڈیلز ہیں یہ اہل اسلام کے لیڈرز ہیں یہ ہم سب کے محسن ہیں ہم سب تک حضور علیہ السلام کا پیغام اگر اس حالت میں بالکل اسی حالت میں پہنچا تو ہم سب احسان مند ہیں ان خلافائے راشدین کے اور بالخصوص مسلمانوں کے حضور علیہ السلام کی ذات اقدس کے بعد مسلمانوں کے پہلے لیڈر کا نام ابو بکر صدیق ہے مسلمانوں کے سب سے بڑے ہیرو کا نام ابو بکر صدیق ہے اور مسلمانوں کو بلکہ سب صحابہ کی آئیڈیل شخصیت جو تھی وہ بھی سیدنا صدیق اکبر کی شخصیت تھی آج میں فضائل کی طرف نہیں جاؤں گا آج میں نے آپ کی شخصیت کے اوپر گفتگو کرنی ہے کیونکہ ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ان ہیروز کی اپنے ان لیڈرز کی اپنے ان آئیڈیلز کی اپنے ان محسنین کی سیرت اور ان کی زندگی سے بھی آگاہ ہوں ہم آگاہ ہوں ان کی زندگی سے اور ان کی شخصیت کے حوالے سے حضرت سیدنا صدیق اکبر کا نام عبداللہ ہے آپ کا نام عبداللہ ہے ابن حبان نے اس روایت کو نقل کیا حضرت عبداللہ بن زبیر جو حضرت سیدنا صدیق اکبر کے پوتے ہیں حضرت صدیق اکبر کے نواسے ہیں حضرت عبداللہ بن زبیر کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن زبیر نے کہا کہ میرے نانا صدیق اکبر کا نام عبداللہ تھا میرے نانا ابو بکر کا نام عبداللہ تھا اور جمہور اہل نسب کے نزدیک یہ ہے کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے آپ کا نام عبدالقعبہ تھا اور جب آپ نے اسلام قبول کیا تو حضور علیہ السلام نے آپ کا نام عبداللہ رکھا آپ کی کنیت ابو بکر ہے ابو بکر آپ کی کنیت ہے اور اس کے دو معنی ہیں ابو کا ایک معنی
والا ہے، جہاں ابو کا ایک معنی والد ہے وہیں ابو کا ایک معنی والا بھی ہے، اور بکر کا ایک معنی اونٹ ہے۔ ابو بکر سے مراد اونٹوں والا، کیونکہ آپ کے پاس بہت سے اونٹ تھے اور آپ اونٹوں کے معاملے میں بہت مہارت رکھتے تھے، اس وجہ سے علاقے میں ابو بکر مشہور تھے، ابو بکر مشہور تھے۔ اور ایک اور معنی جو ہم سب کے دلوں پہ نقش ہے وہ یہ ہے، ابو کا ایک معنی والا ہے اور بکر کا ایک معنی اولیت ہے، اولیت ہے۔ تو اس انداز میں ابو بکر کا ایک معنی ہوا اولیت والا، کیونکہ حضور علیہ السلام کی ذات اقدس کے بعد، تمام انبیاء کے بعد، تمام امتوں میں سب سے اول جو اولیت رکھنے والی ذات ہے وہ ابو بکر صدیق کی ہے۔ خلافت میں آپ سب سے اول ہیں، اسلام قبول کرنے میں آپ سب سے اول ہیں، رسول اللہ کی رفاقت میں آپ سب سے اول ہیں، اپنی جان اور مال حضور کے قدموں میں قربان کرنے میں آپ سب سے اول ہیں۔ افضل ترین ذات بھی ابو بکر صدیق کی ذات ہے، اور محبوب ترین ذات بھی ابو بکر صدیق کی ذات ہے، ابو بکر صدیق کی ذات ہے ہر معاملے میں، کیونکہ آپ اول رہے۔ جب حضور نے نبوت فرمایا سب سے پہلے مردوں میں آپ نے اسلام قبول کر لیا، خلافت کی باری آئی سب سے اول خلافت آپ کو ملی، جب ترتیب کی بات آئی فضائل کی اس پہ بھی آگے جائیں گے، تو حضور علیہ السلام نے سب سے اول جس کو درجہ عطا فرمایا وہ ابو بکر صدیق کا درجہ تھا، اس لیے آپ کو ابو بکر کہا جاتا ہے کہ یہ اولیت والے ہیں، یہ اولیت والے ہیں۔ آپ کے دو ویسے تو بہت سے القاب ہیں، ثانی اثنین آپ کو اللہ کریم نے قرآن کریم میں لقب عطا فرمایا، لیکن آپ کے دو القاب جو ہیں وہ بہت مشہور ہیں جو آپ کو حضور علیہ السلام سے براہ راست ملے ہیں۔ آپ کا ایک لقب عتیق ہے، آپ کا ایک لقب عتیق ہے۔ ابن حبان نقل کرتے ہیں حضرت صدیق اکبر کے نواسے حضرت عبداللہ بن زبیر کہتے ہیں کہ میرے والد میرے نانا کا نام ابو بکر تھا، لیکن ایک مرتبہ حضور علیہ السلام نے میرے نانا ابو بکر سے ارشاد فرمایا کہ انت عتیق من النار، کہ تم جہنم سے نجات ہو، تم جہنم سے آزاد ہو، اللہ نے تمہیں جہنم سے آزاد کر رکھا ہے۔ آپ فرماتے ہیں اس دن سے میرے نانا ابو بکر صدیق عتیق کے لقب سے مشہور ہوئے، عتیق کے لقب سے مشہور ہوئے۔ موجم الاوسط میں ام المؤمنین بنت صدیق حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا کی یہ روایت موجود ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کا یہ ارشاد موجود ہے کہ ایک دفعہ حضور علیہ السلام رونق افروز تھے، صحابہ کی مجلس تھی، صدیق اکبر حاضر ہوئے، حضور علیہ السلام نے صحابہ سے فرمایا اے میرے صحابہ، اگر تم عتیق من النار کی زیارت کرنا چاہتے ہو، اگر تم اس شخص کی زیارت کرنا چاہتے ہو کہ جس کے اوپر آتش دوزخ حرام ہو چکی ہے، اللہ نے جس کے اوپر جس کو جہنم سے نجات عطا کی ہوئی ہے، تو ابو بکر صدیق کا چہرہ دیکھ لو، تو ابو بکر صدیق کا چہرہ دیکھ لو۔ ابو بکر صدیق وہ ہے کہ جس کو اللہ نے جہنم سے آزاد کیا ہوا ہے، جس پر آتش دوزخ حرام ہے، اس شخصیت کا نام ابو بکر صدیق ہے۔ مسند الفردوس میں موجود ہے، مسند الفردوس میں موجود ہے، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں ابو بکر صرف زمین پر عتیق نہیں بلکہ آسمان پر بھی عتیق ہے، آسمانوں پہ بھی یہ عتیق مشہور ہے، آسمانوں پہ بھی یہ شور ہے، آسمان والے بھی اس بات کو جانتے ہیں کہ ابو بکر صدیق عتیق من النار ہے، عتیق من النار ہے۔ ہمیں نظر آتا ہے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں، حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک دفعہ جبریل امین حاضر ہوئے، جبریل امین حضور کے پاس تھے، تو اتنے میں صدیق اکبر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ جبریل امین نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، ابو قحافہ کے بیٹے آ گئے۔ حضرت صدیق اکبر کی شانیں گنوائیں کہ اس شانوں والا بندہ آیا ہے ابو بکر صدیق۔ حضور علیہ السلام نے پوچھا اے جبریل، کیا آسمان والے بھی اس کو اتنا جانتے ہیں؟ کیا آسمان والے بھی اس کو جانتے ہیں؟ جبریل امین نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، آسمان والے زمین والوں سے زیادہ ابو بکر سے محبت کرتے ہیں، آسمان والے زمین والوں سے زیادہ ابو بکر کی قدر و منزلت کو جانتے ہیں۔ تو ابو بکر صدیق کا نام کسی کے مٹانے سے مٹ نہیں سکتا، ابو بکر صدیق کا ذکر کسی کے روکنے سے رک نہیں سکتا، ابو بکر صدیق کی محبت ایمان والوں کے دل سے کوئی نہیں نکال سکتا، کیونکہ ابو بکر صدیق اس شخصیت کا نام ہے کہ حضور فرماتے ہیں زمین تو زمین ہے، آسمانوں پہ بھی ابو بکر کے نام کے ڈنکے بجتے ہیں، آسمانوں پہ بھی ابو بکر صدیق کی قدر و منزلت ہر ایک کو علم ہے، ہر ایک کو ابو بکر صدیق کی قدر و منزلت کا علم ہے۔ آپ کا ایک لقب عتیق اور دوسرا لقب آپ کو حضور علیہ السلام سے صدیق کا ملا ہے، صدیق کا ملا ہے۔ حضور علیہ السلام ارشاد
ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ابو بکر، یہ صدیق کا جو نام ہے، یہ جو صدیق کا لقب ہے، یہ تمہیں اللہ کریم نے عطا فرمایا ہے، اللہ کریم نے تمہارا نام صدیق رکھا ہے۔ اور حضور علیہ السلام اکثر حضرت صدیق اکبر کو اس لقب سے بلایا کرتے، اس لقب سے بلایا کرتے۔ بخاری میں موجود ہے، حضور علیہ السلام جبل احد پہ تشریف فرما ہوئے، احد نے جھومنا شروع کر دیا، احد نے جھومنا شروع کر دیا کہ آمینہ کا لال مجھ پہ جلوہ گر ہوا ہے، آمینہ کا لال مجھ پہ جلوہ گر ہوا ہے۔ جب احد نے جھومنا شروع کیا، حضور علیہ السلام نے فرمایا اے احد ٹھہر جا، تجھ پہ ایک اللہ کا نبی جلوہ گر ہے، ایک صدیق جلوہ گر ہے، اور دو شہید جلوہ گر ہیں۔ یعنی حضور علیہ السلام نے حضرت سیدنا صدیق اکبر کا یہ لقب صدیق اکثر اپنی زبان مبارک سے خود ارشاد فرمایا، خود حضور علیہ السلام نے صدیق اکبر کو صدیق کے لقب سے بلایا، صدیق کے لقب سے بلایا۔ مستدرک الصحیحین، الصحیحین میں موجود ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، مولا کائنات، شیر خدا، زوج بطول، حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے لوگوں نے سوال کیا، صحابہ نے سوال کیا کہ مولا کائنات ذرا ابو بکر صدیق کی تو شان بیان کریں، ذرا ابو بکر صدیق کی تو شان میں کچھ ارشاد فرمائیں۔ حضرت علی نے ارشاد فرمایا، مولا کائنات بولے کہ ابو بکر کی کیا ہی شان ہے کہ اللہ بھی اس کو صدیق کہتا ہے، رسول اللہ بھی اس کو صدیق کہتے ہیں، جبریل امین بھی اس کو صدیق کہتے ہیں، جبریل امین بھی اس کو صدیق کہتے ہیں۔ یہ شان ہے ابو بکر صدیق کی، یہ شان ہے ابو بکر صدیق کی۔ سیدنا صدیق اکبر کی ولادت عام الفیل کے 2 سال اور 4 ماہ بعد ہوئی، 2 سال اور 4 ماہ بعد عام الفیل کے حضرت سیدنا صدیق اکبر کی ولادت ہوئی۔ یعنی حضور علیہ السلام کی ولادت کے بھی 2 سال اور 1 ماہ کے بعد حضرت سیدنا صدیق اکبر کی ولادت ہوئی۔ آپ نے پرورش مکہ میں پائی، اور آپ کے 3 گھر تھے، ایک مکہ میں اور 2 مدینہ منورہ میں۔ اور مکہ کے گھر کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ آپ نے اس گھر میں وہ پتھر محفوظ رکھے ہوئے تھے جو پتھر حضور کے اعلان نبوت سے پہلے حضور پہ درود و سلام بھیجا کرتے تھے، حضور علیہ السلام پر درود و سلام پڑھا کرتے تھے۔ صدیق اکبر کے والد کا نام عثمان اور کنیت ابو قحافہ ہے، کنیت ابو قحافہ ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر حضرت ابو قحافہ، ابو قحافہ حضرت ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے۔ فتح مکہ کے موقع پر آپ کے والد نے اسلام قبول کیا، آپ اپنے والد کو لے کے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں آئے، حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں آئے، جب شانوں کے ساتھ، عزتوں کے ساتھ، فاتحانہ انداز میں آمینہ کے لال فتح مکہ کے موقع پر مکہ مکرمہ پہنچے، حضرت صدیق اکبر اپنے والد کو لے کے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، حضور علیہ السلام نے ابو قحافہ کے سینے پہ ہاتھ پھیرا، وہی سینہ جس میں پہلے کفر و شرک کی گندگیاں تھی، حضور علیہ السلام کا ہاتھ پھرنا تھا کہ وہ سینہ نور ایمان سے منور ہو گیا، وہ سینہ ایمان کے نور سے منور ہو گیا۔ حضرت صدیق اکبر کے والد نے کلمہ پڑھا، والد نے کلمہ پڑھا، مشرف با اسلام ہوئے اور شرف صحابیت سے مشرف ہو گئے، شرف صحابیت سے مشرف ہو گئے۔ آپ کی والدہ کا نام سلمہ اور کنیت ام الخیر تھی، اور آپ بھی شرف صحابیت سے مشرف ہوئی، آپ کو بھی اللہ کریم نے شرف صحابیت سے مشرف فرمایا۔ زمانہ جہلیت میں بھی صدیق اکبر معزز شخصیت تھے، معزز شخصیت تھے، اور لوگ اپنے مسائل آپ کی بارگاہ میں پیش کیا کرتے، اور آپ لوگوں کے مسائل کو حل فرمایا کرتے تھے، مسائل کو حل فرمایا کرتے تھے۔ اور اعلان نبوت سے پہلے بھی، حضور علیہ السلام کے اعلان نبوت سے پہلے بھی سیدنا صدیق اکبر کو حضور علیہ السلام کی گہری وابستگی حاصل تھی، گہری وابستگی، گہرا تعلق تھا سیدنا صدیق اکبر کا حضور علیہ السلام کے ساتھ حضور کے اعلان نبوت سے پہلے بھی۔ بخاری میں موجود ہے، ام المؤمنین بنت صدیق حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا ارشاد فرماتی ہیں کہ اعلان نبوت سے پہلے بھی حضور علیہ السلام اکثر، کوئی دن ایسا نہ ہوتا کہ جس میں حضور علیہ السلام ابو بکر صدیق کے گھر نہ جایا کرتے، جس میں حضور علیہ السلام ابو بکر صدیق کے گھر نہ جایا کرتے، تب تک کوئی دن مکمل نہ ہوتا جب تک حضور ابو بکر صدیق کے گھر نہ جاتے۔ یہ مرتبہ ہے صدیق اکبر کا کہ حضور کے اعلان نبوت سے پہلے بھی صدیق اکبر کو حضور علیہ السلام کی گہری وابستگی حاصل ہے، گہری وابستگی حاصل ہے۔ جب حضور علیہ السلام کی ظاہری حیات طیبہ، ظاہری حیات طیبہ 20 برس تھی، اور صدیق اکبر کی زندگی عمر 18 سال تھی، اس وقت سے سیدنا صدیق اکبر کو حضور علیہ السلام کی رفاقت حاصل ہے، اس وقت سے
صدیق اکبر حضور علیہ السلام کی معیت میں، حضور علیہ السلام کی محبت میں اپنا وقت گزارا کرتے. حضرت صدیق اکبر نے چار نکاح فرمائے ہیں، چار نکاح فرمائے اپنی زندگی میں، اور حضرت صدیق اکبر کو یہ شرف حاصل ہے کہ آپ کا سارا خاندان، آپ کا سارا گھرانہ اللہ نے شرف صحابیت سے مشرف فرمایا. آپ کے والد بھی صحابی، آپ کی والدہ بھی صحابی، آپ خود بھی صحابی، آپ کے ازواج بھی صحابی، آپ کے بیٹے بھی صحابی، آپ کی بیٹیاں بھی صحابی، آپ کے پوتے بھی صحابی، آپ کی پوتیاں بھی صحابی. اللہ نے آپ کے سارے گھرانے کو شرف صحابیت سے مشرف فرمایا ہے، شرف صحابیت سے مشرف فرمایا ہے. یہ شان ہے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. حضرت صدیق اکبر سے مروی احادیث کی تعداد 142 ہے. 142 ایسی احادیث ہیں جن کے راوی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. قرآن کریم کو جو جمع کرنے کا اور ایک کتاب میں لانے کا جو عمل ہے، وہ مکمل تو حضرت عثمان غنی کے دور میں ہوا، لیکن اس عمل کا آغاز حضرت سیدنا صدیق اکبر نے فرمایا. اس عمل کا آغاز حضرت سیدنا صدیق اکبر نے فرمایا. آپ کا کاروبار، آپ کپڑے کا کاروبار کرتے تھے، کپڑے کا کاروبار کرتے تھے، کپڑے کی تجارت کیا کرتے تھے، اور اکثر آپ کپڑے کی تجارت کی خاطر شام کا سفر فرمایا کرتے تھے. ایک مرتبہ آپ تجارت کی خاطر شام میں تھے تو آپ نے خواب دیکھا. آپ نے خواب کیا دیکھا کہ مکہ میں ایک چاند اترا ہے اور اس کے کئی ٹکڑے ہوتے ہیں، اور ہر گھر میں اس کا ایک ایک ٹکڑا داخل ہوتا ہے. مکہ کے ہر گھر میں اس کا ایک ایک ٹکڑا جاتا ہے. اور آپ فرماتے ہیں، پھر میں نے دیکھا وہ سارا چاند جمع ہوتا ہے اور میری گود میں آ جاتا ہے، میری گود میں آ جاتا ہے. بحیرہ راہب سے آپ نے اس خواب کی تعبیر پوچھی، خواب کی تعبیر پوچھی کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے، اس کی کیا تعبیر ہے؟ بحیرہ نے کہا، کیونکہ وہ چاند مکہ میں نازل ہوا ہے اور مکہ میں بہت جلدی وہ چاند نازل ہونا والا ہے کہ ہر نبی جس کی آمد کی خوشخبریاں دیتا آیا ہے، ہر نبی رسول جس کے آمد کی خوشخبری دیتا آیا ہے، جس کی خاطر کائنات بنائی گئی ہے، جو خاتم الانبیاء والمرسلین ہے، جس نے ہر نبی کے آخر میں آنا ہے، جس میں نبوت اور رسالت کا دروازہ بند ہونا ہے، وہ مکے میں آنے والا ہے. ابو بکر، تمہارے اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ رسول اللہ نبی آخر الزمان مکہ میں آنے والے ہیں، اور تمہیں ان کا کلمہ پڑھنا نصیب ہوگا، تمہیں ان کا غلام بننا نصیب ہوگا، تمہیں ان کی غلامی نصیب ہوگی. اور ہمیں نظر آتا ہے حضرت صدیق اکبر ارشاد فرماتے ہیں کہ میں ایک دفعہ ایک درخت کے نیچے آرام کر رہا تھا، میں نے دیکھا کہ درخت میری طرف بڑھتا ہے، درخت کی شاخیں میری طرف بڑھتی ہیں، اور درخت سے آواز آتی ہے کہ اے شخص، اے ابو بکر، رسول اللہ مکہ میں تشریف لانے والے ہیں، وہ اعلان نبوت فرمانے والے ہیں نبی آخر الزمان، اور تم ان کا کلمہ پڑھنا، تم ان کا کلمہ پڑھنا. الحمدللہ میں جب بات کرتا ہوں تو گہری تحقیق، بہت لمبی تحقیق کے بعد کرتا ہوں، کوئی سنی سنائی بات نہیں ہوتی. ایک ایک حوالہ کتابوں سے پڑھ کے الحمدللہ بیان کرتے ہیں کیونکہ یہ ان شخصیات کا ذکر ہے، ان شخصیات کا ذکر ہے جو ہمارے محسن ہیں. اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس لوگوں کو جہاں تک ہماری آواز پہنچ سکتی ہے، ان لوگوں کو اپنے محسنین کی زندگی سے آگاہ کیا جائے، محسنین کی زندگی سے آگاہ کیا جائے. اللہ کریم ARY QTV کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے کہ یہ ایک محفل کے پیغام کو پورے عالم میں پہنچا دیتے ہیں، پورے عالم میں پہنچاتے ہیں. حضرت صدیق اکبر فرماتے ہیں کہ مجھے درخت سے آواز آئی کہ نبی آخر الزمان اعلان نبوت فرمانے والے ہیں، اور تم ان کا کلمہ پڑھنا. صدیق اکبر فرماتے ہیں، میں نے ان سے پوچھا، میں نے اس درخت سے پوچھا کہ ان کا نام کیا ہے، ان کا ذرا نام تو بتاؤ. درخت سے آواز آئی، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بن عبداللہ بن عبد المطلب. ان کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، ان کے والد کا نام عبداللہ ہے، ان کے دادا کا نام عبد المطلب ہے. صدیق اکبر خوشی سے جھوم اٹھے اور کہا، ہوا خلیل و حبیبی، وہ تو میرے خلیل بھی ہیں اور میرے حبیب بھی ہیں، ان سے تو میں اپنی جان سے زیادہ پیار کرتا ہوں. ہوا خلیل و حبیبی کا ایک ترجمہ یوں بھی کیا جا سکتا ہے محبت کی زبان میں کہ وہ تو میری جان ہے، وہ تو میری جان ہے. کس کی بات کرتے ہو، وہ تو میری جان ہے. درخت سے آواز آئی تھی جب کہ آپ کا کلمہ پڑھو، درخت نے آپ کو آپ کا نام بتایا. اچھا، ایک آپ کی بہت اہم فضیلت اور بہت عام بات ہے،
ہر ایک نے آپ سے محبت کی، کسی نے اعلان نبوت کے بعد کی، کسی نے آپ کا کلام سن کے کی، کسی نے قرآن سن کے کی، کسی نے آپ کے معجزات دیکھ کے کی، کسی نے کوئی دلیل دیکھ کے کی، کسی نے کوئی دلیل دیکھ کے کی، لیکن صدیق اکبر کی ذات واحد وہ ذات ہے جنہوں نے بغیر کسی نسبی قرابت کے، بغیر کسی رشتہ داری کے، بغیر کسی خونی رشتے کے، بغیر کسی نسبی قرابت اور رشتہ داری کے، حضور علیہ السلام کے اعلان نبوت سے پہلے حضور سے اپنی جان سے زیادہ پیار کیا ہے۔ حضور کے اعلان نبوت سے پہلے کوئی رشتہ داری نہیں تھی، ہاں 60 پشتوں پیچھے جا کے نسب ایک ہوتا ہے، لیکن اس وقت کوئی ایسی رشتہ داری نہیں تھی، کوئی ایسا جو ہے وہ نسبی تعلق نہیں تھا۔ بغیر کسی رشتہ داری کے، بغیر کسی نسبی تعلق کے، حضور کے اعلان نبوت سے پہلے حضور سے اپنی جان سے زیادہ پیار کرنے کا شرف اگر بڑی کائنات میں کسی کو حاصل ہے تو ابو بکر صدیق کو حاصل ہے، تو ابو بکر صدیق کو حاصل۔ بحقی نے بہت خوبصورت بات کی، دلائل النبوہ میں امام بحقی کہتے ہیں کہ بغیر کسی تردد کے اسلام قبول کرنے کی ابو بکر صدیق کی وجہ، جب حضور علیہ السلام نے اعلان نبوت فرمایا ایک لمحے کی دیر نہیں لگائی، صدیق اکبر نے یہ نہیں کہا یا رسول اللہ میں کسی سے پوچھ کے آتا ہوں، صدیق اکبر نے یہ نہیں کہا کہ یا رسول اللہ مجھے ذرا سوچنے دیجئے پھر آپ کو بتاتا ہوں، صدیق اکبر نے یہ نہیں کہا کہ یا رسول اللہ ذرا کوئی معجزہ دکھائیں، کوئی دلیل تو دیں کہ آپ اللہ کا رسول ہے۔ ادھر سے حضور نے اعلان نبوت کیا، ادھر سے حضور نے ابو بکر کو دعوت اسلام دی، ابو بکر نے ایسے اسلام قبول کر لیا جیسے برسوں سے انتظار کر رہے تھے کب یہ اعلان کرے اور میں ان کا کلمہ پڑھوں، کب یہ اعلان کرے اور میں ان کا کلمہ پڑھوں۔ اس کی وجہ امام بحقی نے بہت خوبصورت بیان کی، امام بحقی دلائل النبوہ میں کہتے ہیں ابو بکر صدیق کے بلا تردد اسلام قبول کرنے کی ایک یہ بھی وجہ ہے، ابو بکر صدیق اعلان نبوت سے پہلے ہی تمام دلائل اور شواہد کا مشاہدہ کر چکے تھے، بس انتظار میں تھے کہ کب یہ اعلان کرے اور میں ان کے قدموں کو تھام لوں، کب یہ اعلان نبوت فرمائے اور میں ان کے قدموں کو تھام لوں، میں ان کی غلامی اختیار کر لوں۔ سورہ زمر میں آیت نمبر 33 میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے، اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے والذی جاء بالصدق وصدق به، وہ جو سچائی لے کے آئے اور پھر وہ جس نے اس کی تصدیق کی، یہی متقی ہیں، وہی متقی ہیں۔ یہاں تمام مفسرین کے نزدیک جاء بالصدق سے مراد جو ہیں وہ حضور علیہ السلام ہیں، اور صدق بہ سے مراد حضرت سیدنا صدیق اکبر کی ذات ہے، اور امام بخر الدین رازی نے تفسیر کبیر میں حضرت علی کی یہ تفسیر ذکر کی ہے اس آیت کی کہ حضرت علی ارشاد فرماتے ہیں جاء بالصدق سے مراد حضور علیہ السلام کی ذات ہے، اور وصدق بہ سے مراد سیدنا صدیق اکبر کی ذات ہے، وصدق بہ سے مراد جو ہے وہ ابو بکر صدیق کی ذات ہے، وہ سیدنا صدیق اکبر کی ذات ہے۔ اور سب سے پہلی اس کی دلیل یہ ہے کہ جب حضور علیہ السلام نے اعلان نبوت فرمایا بغیر کسی تردد، بغیر کسی دیر اور بغیر کسی لمحہ لگائے، بغیر ایک لمحہ لگائے، سب سے پہلے جس نے حضور کی تصدیق کی اس کا نام ابو بکر صدیق ہے، اس خوش نصیب کا نام ابو بکر صدیق ہے، صحابہ کے اس امام کا نام اور پہلے مسلمان کا نام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ حضور علیہ السلام پر وصدق بھی کہنے کی ایک وجہ یہ بھی سمجھ میں آتی ہے، حضور علیہ السلام پر ساری کائنات کو اعتماد ہے، بتاؤ تمہیں اور مجھے رسول اللہ کے سوا کس پہ اعتماد ہے، اپنی بخشش کے لیے رسول اللہ کے سوا کس پہ اعتماد ہے، اپنے غموں کو مٹانے کے لیے رسول اللہ کے سوا کس پہ اعتماد ہے، قبر کو روشن کرنے کے لیے رسول اللہ کے سوا کس پہ اعتماد ہے، اللہ کے بعد ہمارا سارا اعتماد رسول اللہ پر ہے۔ لیکن ابو بکر صدیق اس شخصیت کا نام ہے کہ جو اعتماد ابو بکر صدیق کا رسول اللہ پہ ہے، بھری کائنات میں کسی اور کو وہ اعتماد حاصل نہیں۔ جو حضور فرماتے ابو بکر تصدیق کیے جاتے، صدقتا یا رسول اللہ، صدقتا یا رسول اللہ، صدقتا یا رسول اللہ، اتنا صدقتا یا رسول اللہ کہا کہ اللہ نے ابو بکر صدیق کو وہ صدقہ بھی ہی کہہ دیا۔ جب رسول اللہ کچھ کہتے لمحہ نہیں لگتا، صدقتا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آپ سچ کہہ رہے ہیں۔ اچھا جب حضور علیہ السلام معراج پہ گئے نا، یہ طبرانی میں موجود ہے، حضور علیہ السلام جب معراج پہ گئے تو جب حضور علیہ السلام واپس آ رہے تھے، ایک تو یہ ہے کہ معراج پہ جب وہ آواز آئی تھی نا قف یا محمد ان ربک یصلی، اللہ نے جب رسول اللہ سے کلام کیا تھا جانتے ہو کیسے کیا تھا؟ ابو بکر صدیق کی آواز میں کیا،
اور جب حضور واپس آ رہے تھے تبرانی میں موجود ہے, حضور علیہ السلام نے جبریل امین سے سوال کیا کہ اے جبریل جب میں واپس جاؤں گا میں بتاؤں گا کہ میں راتوں رات مسجد اقصیٰ گیا, وہاں میں نے تمام نبیوں کی امامت کرائی, پھر میں لا مقام پہ گیا, ساتوں آسمانوں کو پار کرتا ہوا سدرۃ المنتہا پہ گیا, اللہ سے ملاقات کی, ساری جنت دیکھ لی, ساری دوزخ دیکھ لی, سب کچھ دیکھ لیا اور راتوں رات واپس آ گیا, اس پہ کون یقین کرے گا؟ تبرانی میں موجود ہے جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ کوئی اور کرے نہ کرے ابو بکر صدیق سب سے پہلے یقین کرے گا, ابو بکر صدیق سب سے پہلے کہے گا صدقتا یا رسول اللہ. پھر جانتے ہو کیا منظر بنا جب حضور نے یہ واقعہ معراج بیان کیا تو صدیق اکبر مکے سے باہر گئے تھے, ابو جہل کو جب یہ خبر ملی کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ میں راتوں رات بیت المقدس گیا, راتوں رات سات آسمان پار کیے, راتوں رات اللہ سے ملا, راتوں رات جنت دیکھی, راتوں رات دوزخ دیکھی, راتوں رات واپس آ گیا, ابو جہل نے کہا ہن پھنس گیا ابو بکر صدیق, ابو بکر صدیق کہاں ہے, ابو بکر صدیق کہاں ہے, پتہ چلا باہر گیا ہے, انتظار میں لگ گیا ابو بکر کب واپس آئے گا. ابو بکر واپس آئے, ابو جہل نے کہا کوئی کہے کہ راتوں رات بیت المقدس گیا اور واپس آ گیا, یہ بات ماننے والی ہے؟ کہا نہیں, کوئی کہے تو کیسے مانے, کہا راتوں رات آسمانوں پہ گیا, کہا کوئی کہے تو نہیں ممکن, کہا راتوں رات اللہ سے ملا. ابو بکر نے کہا یہ کہا کس لیے ہے, ان کا پتا تھا اتنی بڑی بات رسول اللہ کے سوا کوئی کر ہی نہیں سکتا. کہا ابو جہل یہ کہا کس لیے ہے, کہا جن کی ہر بات کی تم تصدیق کرتے ہو نا وہ کہہ رہے ہیں ایک رات میں آسمان پار کر کے ساتوں اللہ سے مل کے آیا ہوں. ابو بکر نے کہا ابو جہل تو اتنے میں پریشان ہو گیا, لے میں ان سے پوچھے بغیر تیری زبان سے سن کے کہتا ہوں میرے نبی جو کہتے ہیں سچ کہتے ہیں اور حق کہتے ہیں. اگلی بات سنو, صدیق اکبر نے کہا کہ ابو جہل تو سمجھ رہا تھا میں اتنی سی بات پہ ڈول جاؤں گا, ارے تجھے کیا پتا اگر رسول اللہ اس سے آگے کی بات کرتے میں اس کی بھی تصدیق کر دیتا. میرا استاد محترم تشریف فرما ہے, دنیا بھر کے سامنے کہہ رہا ہوں میرا استاد تشریف فرما ہے, ان کی موجودگی میں میں پوچھنا چاہتا ہوں, ابو بکر صدیق نے کہا کہ رسول اللہ اس سے بڑی بات کرتے تو مان لیتا, اور پھر کہا ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ میں تو صبح شام اس سے بڑی باتوں کی تصدیق کرتا ہوں, میں صرف سوال کروں گا جواب کسی اور کے ذمے. ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا, ابو بکر اس سے بڑی کیا بات کرتے حضور جو تو تسلیم کرتا, اور اس سے بڑی کون سی بات دیکھی ہے جس کی صبح شام تصدیق کرتا ہے؟ آپ نہیں سمجھے بھائی, اس سے بڑی بات کیا ہے, آسمانوں پہ گئے, لا مقام پہ گئے, اللہ سے ملاقات ہوئی, ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا, اتنا قریب ہوئے, اتنا قریب ہوئے کہ دو کمانوں کا فیصلہ رہ گیا یا اس سے بھی کم. اب میں سوال کرتا ہوں اس سے بڑا کیا کہا حضور نے جس کی ابو بکر تو نے تصدیق کی؟ یا محمد الرسول اللہ جانتے ہیں یا ابو بکر صدیق جانتے ہیں؟ یہ شان ہے میرے صدیق اکبر کی, یہ شان ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. حضور علیہ السلام نے حضرت صدیق اکبر سے ارشاد فرمایا, صدیق اکبر سے ارشاد فرمایا کہ ابو بکر ایمان کی 360 خصلتیں ہیں, جس میں ایک خصلت بھی ہوئی وہ جنت میں جائے گا. ابو بکر صدیق نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا ایمان کی ایک خصلت بھی مجھ میں ہے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا ابو بکر تیری ذات وہ ذات ہے کہ ایمان کی 360 کی 360 خصلتوں کا مظہر عدم جو ہو اس کو ابو بکر صدیق کہتے ہیں. اور صوفیاء فرماتے ہیں, اب سنو کہوں تو آپ کے مطلب کی بات کرتا, صوفیاء فرماتے ہیں ابو بکر صدیق کو یہ جو مقام ملا ہے نا یہ صرف ان کی عبادت کی وجہ سے نہیں ملا, عبادتیں تو اور بھی بہت ہیں, عمر کی ساری عبادتیں ایک طرف, ابو بکر کی غار کی ایک رات ایک طرف. آؤ ذرا دیکھتے ہیں, اے ابو بکر عمر کی اتنی نیکیوں میں نمازیں روزے حج زکات اتنے عمر خیر, ایک رات میں ایسی کون سی نماز بھری, ایک رات میں ایسا کیا کیا؟ جواب یہی ہے نظر و الہ وجہ رسول اللہ
صدیق اکبر کہتے ہیں میں تے کچھ نہیں کیتا، میں رسول اللہ نو ویکھیا کہ مینو چکڑا رسول اللہ دا کام ہے۔ صدیق اکبر کو جو یہ مقام ملا ہے وہ صرف عبادتوں کی وجہ سے نہیں ملا، وہ محبت رسول کی وجہ سے ملا ہے، وہ عشق رسول کی وجہ سے ملا ہے۔ اور صدیق اکبر کا عشق رسول پتا ہے کیسا تھا؟ صدیق اکبر حضرت ام المومنین بنت صدیق عائشہ صدیقہ سلام علیہا فرماتی ہیں، اور یاد رکھنا حضور کے آپ کو پتا ہے محبوب ترین کون ہے؟ بخاری میں موجود ہے، حضور علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ سب سے زیادہ کس سے پیار کرتے ہیں؟ حضور نے فوراً فرمایا عائشہ سے۔ کہا یا رسول اللہ، اس کے بعد حضور نے فرمایا اس کے والد ابو بکر سے۔ تو حضور کے محبوب ترین شخصیات ہیں یہ۔ تو میں بات کر رہا تھا، حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا ارشاد فرماتی ہیں کہ میرے والد ابو بکر سارا وقت حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں گزارا کرتے، صبح اٹھتے فوراً رسول اللہ کے پاس چلے جاتے، رات تک رسول اللہ کے پاس رہتے، اور جب رات گھر آتے نا تو رسول اللہ کے حجر میں ایسے تڑپا کرتے جیسے کئی سال سے رسول اللہ کو نہیں دیکھا، بس انتظار ہوتا کب صبح ہو میں اٹھوں اور اپنے مصطفیٰ کے قدموں میں واپس چلا جاؤں۔ حضرت صدیق اکبر نے جس دن اسلام قبول کیا اسی دن سے آپ نے دعوت اسلام کا سلسلہ شروع کر دیا، دعوت اسلام کا سلسلہ شروع کر دیا۔ پہلے لوگ ہی جنہوں نے آپ کی دعوت پہ اسلام قبول کیا اس میں حضرت سیدنا عثمان غنی شامل ہیں، اس میں حضرت زبیر شامل ہیں، حضرت طلحہ شامل ہیں، حضرت سعد بن ابی وقاص شامل ہیں، یہ چاروں عشرہ مبشرہ میں ہیں، یہ چاروں صحابہ وہ پہلے لوگ ہیں جنہوں نے حضرت صدیق اکبر کی دعوت پر اسلام قبول کیا، جنہوں نے حضرت صدیق اکبر کی دعوت پر اسلام قبول کیا۔ اچھا صدیق کہ اکبر اپنی جان سے زیادہ رسول اللہ سے پیار کرتے، اپنے مال سے زیادہ رسول اللہ سے پیار کرتے، اپنے والدین سے زیادہ رسول اللہ سے پیار کرتے، اپنے بچوں سے زیادہ رسول اللہ سے پیار کرتے۔ جب آپ نے اعلان توحید کیا نا، جا کے مطاف میں کھڑے ہو کے لوگوں کو توحید کا بتایا، رسول اللہ کی شانوں کا بتایا، رسول اللہ کے دشمنوں نے کفار مکہ نے صدیق اکبر کو پکڑ لیا، اتنا مارا کہ آپ کی ہڈیاں توڑ دیا، آپ کا جسم خون سے بھر گیا، اتنا خون نکلا کہ صحابہ کہتے ہیں ہمیں لگا کہ صدیق اکبر شہید ہو گئے ہیں۔ رات کے کسی پہر میں صدیق اکبر کو ہوش آیا، اپنی ماں سے کہا مجھے فوراً رسول اللہ کے پاس لے کے چلو۔ صدیق اکبر کی والدہ نے کہا بیٹا کچھ کھا لو کچھ پی لو، اس وقت ان کی والدہ نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، کچھ کھا لو کچھ پی لو صبح چلے جانا۔ کہا مجھے کچھ نہیں چاہیے، اس وقت رسول اللہ چاہیے، مجھے رسول اللہ کے پاس لے کے چلو۔ آپ کی والدہ آپ کو رسول اللہ کے پاس لے کے گئی، رسول اللہ نے ابو بکر صدیق کے یہ حالت دیکھی تو حضور کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ صدیق اکبر نے کہا یا رسول اللہ کوئی شکایت لے کے نہیں آیا، یہ کہنے آیا ہوں یہ ایک جان کیا ہے، اگر ہو کروڑ ہو آپ کے نام پر سب کو وارا کروں میں۔ یا رسول اللہ آپ اتنے سے پریشان نہ ہوئیے گا مجھے دیکھ کے، یا رسول اللہ سو بار زندگی ملے ابو بکر سو بار اس کو آپ کے نام پہ قربان کر دے گا، ابو بکر سو بار اس زندگی کو آپ کے نام پہ قربان کر دے گا۔ پھر آپ کی یہی جان نثاری دیکھ کے آپ کی والدہ نے بھی اسلام قبول کر لیا، آپ کی والدہ نے اسی موقع پر اسلام قبول کیا، اسلام قبول کیا۔ جب حضور علیہ السلام نے ہجرت کا ارادہ فرمایا صدیق اکبر کو ساتھ لیا، جب حضور علیہ السلام نے ہجرت کے لیے آپ کا انتخاب فرمایا، ابو بکر کبھی آگے چلتے کبھی پیچھے چلتے، کبھی دائیں چلتے کبھی بائیں چلتے، حضور نے پوچھا ابو بکر یہ کیا کر رہا ہے؟ حضرت صدیق اکبر نے عرض کی یا رسول اللہ جب یہ خطرہ ہوتا ہے دشمن آگے سے آئے گا میں آپ کے آگے ہو جاتا ہوں، جب یہ خطرہ ہوتا ہے پیچھے سے آئے گا میں آپ کے پیچھے ہو جاتا ہوں، دائیں کا خطرہ ہوتا ہے دائیں ہو جاتا ہوں، بائیں کا خطرہ ہوتا ہے بائیں ہو جاتا ہوں، میری خواہش یہ ہے کہ آپ کی طرف کوئی میلی آنکھ پڑے ہی نہیں۔ ابو بکر کا سینہ کس لیے ہے؟ ابو بکر کی جان آپ کے نام پہ قربان۔ ابو قحافہ نے اسلام قبول کرنے سے پہلے ایک دفعہ صدیق اکبر کے آگے مشکات موجود ہے حضور علیہ السلام کی شان میں کچھ نازیبہ کلامات کہے، حضرت صدیق اکبر نے اپنے والد ابو قحافہ کو ایک تھپڑ مار کے زمین پہ گرا دیا، کہا اگر رسول اللہ کا احترام نہیں تو ہمارے لیے کوئی رشتہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا، جس کا احترام کرتے ہیں رسول اللہ کی وجہ سے کرتے ہیں، جس کا لحاظ کرتے ہیں رسول اللہ کی وجہ سے کرتے ہیں۔ آپ کے بیٹے حضرت عبد الرحمن نے ایک غزوہ سے واپسی پہ آپ کو کہا کہ اے بابا آپ جنگ میں دو دفعہ میری تلوار کی زد میں آئے،
لیکن میں نے آپ کو باپ سمجھ کے چھوڑ دیا. ابو بکر صدیق نے فرمایا تو نے تو مجھے دو دفعہ باپ سمجھ کے چھوڑ دیا, میرے سامنے تو ایک بار بھی آتا میں تجھے بیٹا سمجھ کے چھوڑتا نہیں, اپنے دشمن اپنے نبی کا دشمن سمجھ کے, اپنے نبی کا دشمن سمجھتا, اپنے نبی کا دشمن سمجھتا. میرے سے تو بچ نہ پاتا میں تجھے چھوڑتا نہیں, مجھے اس وقت تجھ میں بیٹا نظر نہیں آتا, مجھے اس وقت تجھ میں اپنے نبی کا دشمن نظر آتا. رول معنی میں موجود ہے. حضرت حسان بن ثابت سے حضور علیہ السلام نے فرمایا اے حسان کیا ابو بکر کی شان میں کچھ نہیں کہا؟ حضرت حسان نے عرض کی یا رسول اللہ ابھی کہتا ہوں, شاعر ہو آپ کا اور ابو بکر کی شان نہ کہے یہ ممکن نہیں ہے. کہا یا رسول اللہ ابھی پڑھتا ہوں. صدیق اکبر نے حضور کے منقبت حضور علیہ السلام کے سامنے حضرت حسان بن ثابت پڑھتے ہیں. حضرت حسان بن ثابت نے کہا یا رسول اللہ جب آپ غار ثور میں تھے, جب آپ غار ثور میں تھے, میں کہنا چاہوں گا ناظرین سے جو مکہ جاتا ہے وہ ایک مرتبہ غار ثور کی ضرور زیارت کرے. خدا کی قسم میں نے وہاں پر وہ کیفیت محسوس کی ہے جو مدینہ منورہ کے سوا شاید کہیں محسوس نہیں کی. مدینہ منورہ کے سوا, ابوہ شریف کے سوا وہ کیفیت مجھے کہیں محسوس نہیں ہوئی جو غار ثور میں جا کے محسوس ہوتی ہے. آج تک اس غار سے میرے مصطفیٰ کی خوشبو آتی ہے. حضور علیہ السلام, حضور علیہ السلام کو سامنے صدیق حضرت حسان بن ثابت کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ جب ادو گرد غار پھر رہے تھے نا, آپ غار میں تھے. مفتی صاحب اعلی حضرت کے بھی کہاں سے مثال ڈھونڈ کے لائے بندہ. امام احمد رضا پہ بولنا بہت آسان ہے لیکن احمد رضا بننا بہت مشکل ہے. کہا کیا ڈھونڈتے ہو, جان ہے, جان کیا نظر آئے؟ کبھی کسی کو اپنی جان نظر آئی ہے؟ امام محمد رضا کہتے ہیں تمہیں نظر نہیں آ رہے, اس میں تعجب کیا ہے, یہ تو جان ہے, جان ہے, جان کیا نظر آئے, کیوں ادو گرد غار پھرتے ہیں؟ حضور علیہ السلام غار میں ہیں. حضرت حسان بن ثابت کہتے ہیں یا رسول اللہ جب ابو بکر غار میں آپ کے ساتھ تھے اس وقت یہ دنیا نے جان لیا کہ ابو بکر کو آپ سے پیارا اور کوئی نہیں ہے اور آپ کو ابو بکر سے پیارا اور کوئی نہیں ہے, آپ کو ابو بکر سے پیارا اور کوئی نہیں ہے. موجم القبیر میں موجود ہے, موجم القبیر میں موجود ہے. حضور علیہ السلام, حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں, حضرت معاذ بن جبل حدیث کے راوی ہیں کہ صحابہ آپس میں فضیلت کے معاملے پر بحث کر رہے تھے کہ فلاں افضل ہے یا فلاں افضل ہے, فلاں افضل ہے یا فلاں افضل ہے, فضیلت کے معاملے میں بحث کر رہے تھے. حضور علیہ السلام تشریف لائے اور حضور علیہ السلام نے فرمایا ابو بکر پر کسی اور کو فضیلت کا دینا, ابو بکر دنیا و آخرت میں تم سب سے بہتر ہے, ابو بکر دنیا و آخرت میں تم سب سے بہتر ہے. موجم القبیر کی یہ روایت میں آپ کے آگے رکھنا چاہتا ہوں کہ حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں جب حضور علیہ السلام نے آپ کو یمن بھیجنے کا فیصلہ کیا تو حضور علیہ السلام نے صحابہ سے مشورہ فرمایا, صحابہ سے مشورہ فرمایا, سب صحابہ نے مشورے دیے, صدیق اکبر نے بھی اپنی رائے پیش کی. جب حضور علیہ السلام نے حضرت معاذ بن جبل سے پوچھا معاذ بن جبل تم بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے, کہا یا رسول اللہ مجھے تو ہمیشہ ابو بکر کی رائے پسند آتی ہے, مجھے ابو بکر کی رائے پسند ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا ابو بکر کا خطا پہ ہونا اللہ کو پسند ہی نہیں ہے, اللہ کبھی ابو بکر کو خطا کے رستے پہ جانے ہی نہیں دیتا, ابو بکر کو اللہ نے ہمیشہ نیکی کے رستے پہ, میرے رستے پہ ثابت قدم رکھا ہے, ثابت قدم رکھا ہے. ابو بکر کا خطا پہ ہونا اللہ کو پسند ہی نہیں ہے. صدیق اکبر اپنا سارا مال حضور کے قدموں پہ قربان کیا کرتے. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں جس دن آپ نے اسلام قبول کیا اس دن آپ کے پاس ٹوٹل آپ کی جو کمائی تھی زندگی بھر کی وہ 40,000 درہم تھے, سارے رسول اللہ کو پیش کر دیے. جب کچھ مال اکٹھا ہوتا جا کے رسول اللہ کو پیش کر دیتے. غزوہ تبوک کے موقع پر ترمذی میں موجود ہے, حضرت عمر فاروق کہتے ہیں کہ جب اس وقت غزوہ تبوک کا لیے اعلان ہوا نا ان دنوں میں میرے پاس بہت سا مال اکٹھا ہوا تھا, میں نے کیا کیا اس کو آدھا آدھا کیا, آدھا لے کر رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش کر دیا, آدھا اپنے پاس رکھا. لیکن وہ کہتے ہیں جب میں جا رہا تھا نا تو میرے دل میں یہ خیال آ رہا تھا آج میں ابو بکر پہ سبقت لے جاؤں گا. وہ کہتے ہیں میں نے جا کے پیش ہی کیا تو ابو بکر صدیق حاضر ہوئے. حضور نے پوچھا ابو بکر کیا لے کے آئے ہو, گھر کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ کہا ابقیت اللہ ورسولہ, یا رسول اللہ اللہ کو اور آپ کو گھر میں چھوڑ کے آیا ہوں, باقی سب کچھ لے کے آپ کے قدموں میں حاضر ہو گیا.
اس وقت عمر فاروق نے کہا واقعی ابو بکر صدیق کے آگے کوئی نہیں جا سکتا، ابو بکر صدیق سے آگے کوئی نہیں بڑھ سکتا۔ ناظرین اکرام، انشاءاللہ آج ایمان اور اسلام کا پروگرام کا وقت اپنے اختتام پہ پہنچتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت ایمان اور اسلام میں انشاءاللہ ایک نئے موضوع سے آپ سے ملاقات ہوگی۔ دوران گفتگو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ اللہ کریم سیدنا صدیق اکبر کے صدقے سے ہمیں وہ عشق رسول عطا فرمائے جو سیدنا صدیق اکبر کو ارشاد فرمایا تھا، اس عشق رسول کا ایک ذرہ ہمیں مل جائے جو صدیق اکبر کو عطا ہوا تھا۔ اللہ کریم حضور علیہ السلام کے صدقے سے ہم سب کو حضور سے وفا کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ کریم ہم سب کو مدینہ منورہ کی حاضری عطا فرمائے۔ اللہ کریم ہم سب کو بخش دے، ہماری مغفرت فرمائے، ہمیں توبہ نصوحہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ برحمتک یا ارحم الراحمین۔ يا رسول الله محمد يا حبيب